मुबारक की मुबारकबाद। और जब ये वीडियो आप सुन रहे होंगे तो रमज़ान का पहला रोज़ा आपका भी होगा और अल्लाह ताला ये रमज़ान जो है खैर आफियत से गुजारे। तो अब चलते हैं जो 12 घंटे में जो अहम डेवलपमेंट हुई उनकी जानब। तो सबसे पहले हमने इस बात का जायज़ा लेकर हमने आपको बताना है और किस कदर जो है पीटीआई की कामयाबी हुई और क्या पीटीआई मुकम्मल नाकाम हुई अपने जो धरने दिए इसमें या कुछ कामयाबी हासिल की, क्योंकि अब धरने जो है ख़त्म हो चुके हैं, हर कोई अपने घरों को जा चुका है। तो ये मामला हम डिस्कस करते हैं कि हुकूमत किस कदर कामयाब रही और किस कदर पीटीआई कामयाब रही, इस पर बात कर लेते हैं ना। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात ये करते हैं कि ये मामला शुरू कैसे हुआ। ये सारी डिटेल आपके पास है, मगर थोड़ा सा मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये मामला कोई ऑर्गेनाइज धरने नहीं थे। ये मामला जो शुरू हुआ एक खबर से शुरू हुआ और वो खबर यकायक आई जब सुलेमान सफदर ने यानी जो अदालत किया, वो जब जेल गए, इमरान खान के हालात देखे और आंख का मसला जब सामने आया तो ये मामला यकायक शुरू हुआ। तो जिसके नतीजे में ये कोई बाकायदा ऑर्गेनाइज धरने नहीं थे, पार्लियामेंट में धरना दे दिया गया, तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जानब से, कुछ लोग लॉजेस में थे वहाँ धरना दे दिया गया और खैबर पख्तूनख्वा हाउस वहाँ धरना दे दिया गया। तो नाज़रीन, ये जो धरने दिए गए और फिर कुछ 2 रोज़ के बाद जो है वो मोटरवे भी जो है वो बंद कर दी गई। तो खैबर पख्तूनख्वा के जो एरिया है उसमें जो है वो सारी ये जो मोटरवे बंद की गई और खैबर पख्तूनख्वा के एरिया में मुख्तलिफ शाहराहें भी बंद की गई। तो ये जो नाज़रीन, अब ये धरनों के नतीजे में जो 3-4 रोज़ा धरने गुजरे तो जो पीटीआई वो क्या अपने मकासद में कामयाब हुई, ये है बड़ा सवाल जिसका हम जो है जायज़ा भी लेते हैं और आपको इसका जवाब भी देते हैं। तो नाज़रीन, कामयाबी जो है पीटीआई की इस कदर ज़रूर हुई है कि इमरान खान की आंख को लेकर जो मसला पैदा हुआ तो उसके नतीजे में जब ये धरने दिए गए तो ये बात जो है पूरी दुनिया के मीडिया में गई और फिर हुकूमत जो है वो एक्टिव हुई और फिर यहाँ तक हुआ कि नाज़रीन, हुकूमत ने 2 डॉक्टर बाकायदा मुकर्रर किए, मशीनरी जेल गई और जेल में उनका फिर दोबारा मुआयना किया गया। मुआयना करने के बाद फिर उन्होंने सेटिस्फाई करने की कोशिश की पीटीआई को और उसमें आपको पता ही है, आप खबरें भी सुन चुके सारी गुज़श्ता रोज़ की कि राजा नासिर अब्बास जो हैं वो गए और बैरिस्टर गौहर जो हैं वो गए, डॉक्टरों से बातचीत हुई जो हुकूमत के मुकर्रर करदा थे, उनको सेटिस्फाई किया गया। फिर उन्होंने जब जिक्र किया कि जो हमारे जो डॉक्टर हैं वो मौजूद नहीं हैं तो हम किस तरह यानी कि ये सेटिस्फाई हो सकते हैं, कौन सा हम डॉक्टर हैं, जो भी हमें बातें बताई जा रही हैं। तो फिर डॉक्टरों से भी बाकायदा बातचीत कराई गई, उनको भी सेटिस्फाई कराया गया। तो ये इतना जो स्टेप नाज़रीन लिया गया ये धरनों के नतीजे में ही लिया गया, वरना तो ये बताया जाता है कि 2-3 माह से इमरान खान जेल में कह रहे हैं कि मेरी आंख का मसला है, मेरी आंख में तकलीफ है, मगर कोई नहीं सुन रहा था, जिसकी वजह से उनकी 85% आंख जो है वो मसला हुआ। फिर ये इम्प्रूवमेंट जो है, इंजेक्शन लगा, फिर ये अब चेकअप हो रहे हैं। अब जो है ये यहाँ तक तो ये धरनों की वजह से नाज़रीन ये कामयाबी नज़र आती है। और फिर रहा मुतालबा, अब जो पीटीआई का मुतालबा था वो क्या था कि एक इमरान खान तक एक्सेस
دی جائے بہنوں کو, وہ جا کر پتہ کر سکیں, ملاقات کرائی جائے. دوسرا انہیں ہاسپٹل شفٹ کیا جائے تاکہ ان کا مکمل علاج ہو سکے. تو اس میں وہ ناکام رہے اور حکومت جو ہے وہ اپنی اس کو ضد کہہ لیں, انا کہہ لیں, ہٹ دھرمی کہہ لیں, کس وجہ سے کہہ لیں کہ وہ جو ہے وہ حکومت اڑی رہی. اور اس میں حکومت کو کامیابی ہوئی کہ حکومت نے وہ اپنی ضد پر رہی, اور انہوں نے پھر اسٹریٹجی دھرنے ختم کرانے کی یہ تیار کی کہ عدالت سے رجوع کیا. عدالت کے آرڈر کی وجہ سے پھر یہ پی ٹی آئی کو دھرنے ختم کرنے پڑے. اور اس میں سہیل افریدی نے بھی کہا کہ ہمارے قائد نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ قانون کا احترام کرنا ہے, عدلیہ کا احترام کرنا ہے. تو یہ ناظرین کھویا اور پایا, کیا حاصل ہوا اور کیا کھویا کیا پایا, یہ ساری چیز ہے. اب آئندہ کی اسٹریٹجی میں جلدی آپ کو بتا دیتا ہوں. پہلے آپ تھوڑا سا سہیل افریدی کا یہ ایک کلپ سن لیں کہ وہ آئندہ کی اسٹریٹجی کا انہوں نے اعلان کیا ہے, یہ آپ خود تھوڑا سن لیں. کہتے ہیں کہ جو ذمہ داری آپ کو عمران خان صاحب نے دی ہے, آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ہم کھڑے ہیں. مجھے جو ذمہ داری دی گئی ہے عمران خان صاحب کی طرف سے, وہ سٹریٹ موومنٹ کی تیاری ہے. اور سٹریٹ موومنٹ کی تیاری الحمدللہ جس طرح پورے پاکستان میں ہم کر رہے ہیں اور جس طرح لوگ موبلائز ہو رہے ہیں, یہ آپ سب نے دیکھا اور آپ سب کے علم میں ہیں. اسی تیاری کو آگے لے جاتے ہوئے میں آج اعلان کرتا ہوں, کیونکہ جس طرح ہم نے دیکھا کہ عدالتی احکامات ردی کی ٹوکری میں پھینکے جاتے ہیں, تمام آئینی قانونی جمہوری راستے اپنانے کے بعد ہمارے ساتھ ایسا رویہ رکھا جاتا ہے کہ میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب کے لیے ان کے ذاتی معالجین کو نہیں چھوڑا جاتا. تو مجھے لگتا ہے کہ گھی سیدھی انگلی سے نہیں نکلے گا, ابھی انگلی توڑی ٹیڑھی کرنے پڑے گی. اس لیے آج میں اعلان کرتا ہوں کہ میں سٹریٹ موومنٹ کی تیاری کے لیے عمران خان رہائی فورس کا اعلان کرتا ہوں, جس میں پاکستان کے تمام نوجوان میرے بھائی میری بہنیں اس میں شریک ہوں گی. اس میں ہم ممبرشپ کریں گے. یہ عمران خان رہائی فورس پرامن جدوجہد کرے گی عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے. اس میں انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے لوگ بھی ہوں گے, اس میں انصاف یوتھ ونگ کے لوگ بھی ہوں گے, اس میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی ہوں گے, ہمارے مائنارٹی ونگ کے لوگ بھی ہوں گے, ہمارے وومن ونگ کے لوگ بھی ہوں گے, اس میں پروفیشنلز بھی ہوں گے, اس میں ہر مکتبہ فکر کے لوگ اس میں ہوں گے. اس عمران خان رہائی فورس کا پرامن جدوجہد کام ہوگا, اور جس دن انشاءاللہ تعالی ہم عمران خان صاحب کو رہا کریں گے, اس دن عمران خان صاحب ان کا شکریہ ادا کر کے اس کو ڈیزالو کر دیں گے. ان کا کام یہی تک ہوگا. اس کے لیے ہم ممبرشپ کا اعلان کریں گے. ممبرشپ کے کارڈز انشاءاللہ تعالی 4-5 دنوں میں چھپ جائیں گے. پورے پاکستان میں ہم اس کی ممبرشپ کریں گے. عید کے فوراً بعد پشاور میں انشاءاللہ تعالی جتنی ممبرشپ ہوگی اس کی تمام نوجوانوں. یہ ناظرین آپ نے سہیل افریدی کی گفتگو سنی. انہوں نے آئندہ کا لائحہ عمل دے دیا ہے کہ ایک رہائی فورس کے سلسلے میں انہوں نے بتایا ہے, اور باقاعدہ ممبرشپ ہوگی اور ہر شہروں میں ہوگی. اور پھر یہ سارا آرگنائز کرنے کے بعد پھر آئندہ کا لائحہ عمل جو ہے عید کے بعد وہ تیار کریں گے کہ کیا ہوتا ہے, کیا لائحہ عمل, کس طرح کا احتجاج ہوتا ہے, کس طریقے سے رہائی ممکن ہوگی. تو تاحال ناظرین عمران خان جیل میں ہے اور سب جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ اپنے گھروں میں روانہ ہو چکے ہیں. تو دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے, پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے, اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے. کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.